الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پیارے بچوں، ہم مکالمہ کر رہے ہیں، چلو میلہ دیکھیں، خاندان میلہ دیکھنے جاتا ہے۔ تو اب ہم مشقی سوالات کرتے ہیں، آپ نے جو درست جواب ہے اس کے اوپر ٹک کا نشان لگانا ہے۔ تو پہلا سوال ہے، پوچھنے اور بتانے سے اضافہ ہوتا ہے کس چیز میں؟ جہالت میں، ہمت میں، معلومات میں، اختیارات میں۔ ابھی ہم جو ہے وہ پڑھ کے آئے ہیں، ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں کہ کس چیز میں اضافہ ہوتا ہے پوچھنے اور بتانے سے؟ معلومات میں اضافہ ہوتا ہے۔ علم حاصل کرنے کے لیے سوال کرنا بہت ضروری ہے۔ اگلا سوال ہے، آنکھوں دیکھی چیز کو کہتے ہیں مجاہدہ، مشاہدہ، مناظرہ اور مقالہ۔ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں۔ مناظرہ بحث کو کرتے ہیں، مقالہ لکھنے والی چیز کو کہتے ہیں، مجاہدہ محنت کرنا اور مشاہدہ کسی چیز کو دیکھنا۔ تو آنکھوں دیکھی چیز کو مشاہدہ کرنا کہتے ہیں۔ ہم دوسروں کے دکھ درد کم کر سکتے ہیں، ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں۔ درد میں شریک ہو کر، ان سے لڑ کر، ان کی غیبت کر کے، تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جب ہم کسی کے دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں تو وہ کم ہو جاتے ہیں۔ تو دوسروں کے دکھ درد کو شریک ہو کر کام کیا جا سکتا ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیا۔ کام بانٹ لیں تو ہو جاتا ہے، ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں کیا ہو جاتا ہے، آپ دیکھیں کہ اسی لیے کہتے ہیں کہ ٹیم ورک سے بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں اور پتہ بھی نہیں چلتا۔ اگر ہم کام بانٹ لیں تو کام آسان ہو جاتا ہے، شاباش۔ اگلا سوال ہے کہ بڑے اور اچھے کام کرنے کے لیے چاہیے ہمت، اتفاق، نا اتفاق کی ہمت اور اتفاق دونوں۔ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں۔ بچوں، پیارے بچوں، اپنے اندر اتفاق پیدا کریں، کیونکہ بڑے اور اچھے کام کرنے کے لیے ہمت اور اتفاق دونوں چاہیے۔ آپ نے بہت ساری کہانیاں سنی ہوں گی، شاعر نے بھی کیا خوب کہا ہے، فرد قائم ربطِ ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ مل بانٹ کر کھانے سے خوشی ہوتی ہے۔ آپ یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں۔ اگر خوشی بھی ہوتی ہے اور اللہ برکت بھی ڈال دیتا ہے، تھوڑا بھی پورا آ جاتا ہے، تو پیارے بچوں مل بانٹ کر کھانا چاہیے۔ مل بانٹ کر کھانے سے خوشی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کے سامنے کچھ جملے رکھوں گی، ان میں سے جو درست جملے ہیں ان کے اوپر ٹک کا نشان لگائیں اور جو غلط جملہ ہے اس کے اوپر کراس کا نشان لگائیں۔ مل جل کر تفریح کرنے کا خاص مزہ نہیں ہے، ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں کہ مل جل کر تفریح کرنے کا خاص مزہ ہے، تو یہ جملہ جو ہے غلط ہو گیا، کیونکہ تفریح نام ہی ہے مل جل کر جانے کا۔ کام بانٹ لیں تو آسانی سے ہو جاتا ہے، تو کیونکہ ابا ٹکٹ لینے چلے گئے، بہن اور امی نے بچوں کا خیال رکھا، تو کام بانٹ لیں تو آسانی سے ہو جاتا ہے، اس کے اوپر گرین نشان لگائیں گے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، کوشش اور جستجو سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، بلکہ کوشش اور جستجو سے تو ہر مسئلہ حل ہو جاتا ہے، تو اس لیے یہ غلط ہے۔ پوچھنے اور بتانے سے معلومات میں اضافہ نہیں ہوتا، ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں کہ پوچھنے اور بتانے سے معلومات میں اضافہ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کے اوپر کراس کا نشان لگائیں گے۔ اگلا سوال ہے، مشکل میں دوسروں کو اکیلے نہیں چھوڑتے، بالکل مشکل میں دوسروں کی مدد کرتے ہیں، مشکل میں دوسروں کو اکیلے نہیں چھوڑتے، یہ بالکل درست ہے۔ اب آپ کے سامنے کچھ الفاظ ہیں، آپ نے ان کی مدد سے خالی جگہ پور کرنی ہے۔ تو پہلی خالی جگہ ہے، بڑوں کی ڈیش کے بغیر کہیں نہیں جانا چاہیے۔ یہ اصول چھوٹے بچوں کو بہت یاد رکھنا چاہیے، بڑوں کی اجازت کے بغیر کہیں نہیں جانا چاہیے، بڑوں سے اجازت لے کے، انہیں بتا کے، پھر تاکہ وہ محفوظ رہیں۔ میلے میں دلچسپ ڈیش اور کھلونے ہوتے ہیں، دلچسپ کھیل تماشے اور کھلونے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، دوسروں کے دکھ درد میں شریک ہونے سے وہ ڈیش ہو جاتا ہے، ابھی ہم اوپر بھی پڑھ کے آئے ہیں کہ دکھ درد میں شریک ہونے سے وہ کم ہو جاتا ہے، بندے کو حوصلہ ملتا ہے اور تسلی ملتی ہے۔ ہمت اور اتفاق سے بڑے ڈیش کیے کام کیے جا سکتے ہیں، ہمت اور اتفاق سے بڑے اچھے کام کیے جا سکتے ہیں،
لیکن اس میں اتفاق یونٹی ہونا بہت ضروری ہے۔ جو کام نہ آتا ہو ڈیش سے آ جاتا ہے، جو کام نہ آتا ہو سیکھنے سے آ جاتا ہے، اس لیے سیکھنے میں، کام سیکھنے میں کبھی بھی شرمانا نہیں چاہیے۔ مشکل میں دوسروں کی ڈیش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند ہے کہ ایک انسان اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرے، تو مشکل میں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے۔ اپنی خوشیوں میں دوسروں کو بھی ڈیش کریں۔ جب ہم خوش ہوتے ہیں تو ہمارا دل ہوتا ہے سارے خوش ہوں، تو اس کو کہتے ہیں خوشیوں میں شریک کرنا۔ اپنی خوشیوں میں دوسروں کو بھی شریک کرنا کریں۔ امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔